بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے میں لے کر آئی ہوں لانگ میکسی ڈریسز کے ڈیزائن، کاٹن اور لینن میں بنے ہوئے ہیں، بلاک پرنٹ کے ساتھ ہیں، امبرائڈرڈ بھی ہیں اور بہت ہی خوبصورت ہیں، اسٹائلش ہیں، اسپیشلی فار عید جو ہے کہہ سکتے ہیں آپ لوگ، عید کلیکشن ہے. ویورس یہ بارڈرس کے ساتھ دیکھیں، بلاک پرنٹ میں ہے یہ، اور بلاک پرنٹ فیبرک جو ہے آج کل مارکیٹ میں آئے ہوئے ہیں بارڈرس کے ساتھ بھی، اور ڈیزائننگ کے آئیڈیاز آپ لوگ ہماری ویڈیو سے لے سکتے ہیں. اس میں کچھ چیک کارڈ ہیں اور بلاک پرنٹ ہیں، بہت خوبصورت ڈیزائن ہیں، اسپیشلی عید کے لیے ڈیزائن کیے ہوئے ہیں، اور ان کا جو فیبرک ہے وہ بھی اسپیشلی سمر کے لیے ہے. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی، اینڈ تک دیکھیے گا ویڈیو کو ضرور. اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز اسے لائک کیجیے گا. اس میں کچھ ڈیزائننگ آئیڈیاز جوک کے ساتھ ہیں، پینلس والے فراک ہیں، کچھ اے لائن جو امبریلا فراکس ہوتی ہیں، اس طرح کی کٹنگز بھی ہیں. عید کے لیے اسپیشلی بہت پیارے ڈیزائن ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ کو اچھے لگیں تو آپ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. اس میں کلر کنٹراسٹنگ کے، کلر کمبینیشنس کے بھی بہت اچھے آئیڈیاز ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو ویورس، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی، اور ویڈیو کو اینڈ تک بھی دیکھیے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح سے بہت اچھی اچھی سی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. آپ لوگوں نے ہمیں سپورٹ کرنا ہے اسی طریقے سے. اور اگر آپ کو کچھ اور مزید بھی دیکھنا ہو ہمارے چینل کے تھرو، تو آپ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، اپنی سجیشنس آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں دے سکتے ہیں. میکسی ڈریسز ہیں یہ، اور آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ہی زیادہ ٹرینڈنگ ہیں، اسپیشلی جو مطلب کہ عید آنے والی ہے، عید کے لیے بھی آپ لوگ اس طرح کی ڈریسنگ کر سکتے ہیں. ادروائز آپ لوگ جو چھوٹے موٹے ایونٹس ہوتے ہیں، کوئی بھی آپ کے گھر میں ایسا فنکشن وغیرہ ہو، آپ سمر سیزن کے لیے اس ٹائپ کی ڈریسنگ کر سکتی ہیں اپنے فنکشنس میں. تو سمر سیزن میں یہ ہوتا ہے کہ موسٹلی جو لیڈیز ہوتی ہیں بہت زیادہ فینسی کپڑوں سے اریٹیٹ ہوتی ہیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ایسا ڈریس مل جائے جو کہ بہت پیارا بھی لگے، سمپل بھی ہو، اور کاٹن مطلب کہ سوری سمر فیبرک میں ہو. تو یہ جو ڈریسز ہیں ویورز، یہ بہت اچھے آئیڈیاز ہیں آپ لوگوں کے لیے سمر فنکشنز کے لیے. آپ لوگ اس طرح کی ڈریسنگ کر سکتے ہیں. کچھ فیبرک ایسے ہوتے ہیں، لون کو جیسے بہت زیادہ لگژری بنا دیا گیا ہے بارڈرز کے ساتھ، امبرائڈری کے ساتھ، بلاک پرنٹ کے ساتھ، تو آپ اس طرح کی فیبرک لے کر تو اس طرح کی میکسی ڈریسز بنوا سکتے ہیں. ٹیلر سے آپ لوگ اسٹچ کروائیے، جو بھی ڈیزائن آپ کو اچھا لگے آپ ٹیلر کو دکھا کر تو اس طرح کے ڈیزائنس آپ لوگ اسٹچ کروا سکتے ہیں ایزیلی. امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ رہی ہوں گی اور ہماری ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ.